احباب ایمت و دانشون جناب کے سامنے مدعی آل ایبا سید زادہ سید فیض الحسن شاہ صاحب حامل خطاب فرمیسن اور ندوان مدعی آل ایبا مصور خان زرار مرید حاشم خان صاحب کاٹھا والے اور ندوان مدعی آل ایبا منظور حسین آف رحیم یار خان اور ندوان مدعی آل ایبا حاجی زبار چاچا اقبال حسین خان قطانی صاحب کو خطاب فرمیسن باب سید فلاد حسین شاہ صاحب دا حکم ہے بھئی ایک بندہ مہمان پڑے تو ایک بدنی پڑے بابا سے بلند سلام Safar, Malik, Asad, Zakir.